بسم الله الرحمن الرحيم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کے حوالے سے سلسلہ پنجتنی نے نوجوان نسل کی بہتر رہنمائی اور آگاہی کے لیے ایک سلسلے وار پروگرام حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے لمحہ فکریہ کے عنوان سے ترتیب دیا ہے۔ آج اس سلسلے کی اگلی قسط کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ حضرت معاویہ نے اپنے بعد اپنی جگہ پر اپنے بیٹے یزید ابن معاویہ کی اپنے لوگوں سے خوب تشہیر کروائی اور جھوٹ کا سہارا لے کر اس کو ایک بہادر، عقل مند اور رحم دل اور شریف النفس شخص کے طور پر پیش کیا گیا۔ اب حضرت معاویہ کے ضعف کا وقت تھا، گھٹیا اور موٹاپے نے جس کی وجہ سے ان کی زندگی بھر کی عیش عشرت تھی، جس نے بالآخر خود ساختہ پانچویں خلیفہ کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ اگرچہ اپنی آخری ایام میں بھی انہوں نے اپنا بحالیت کو زبردستی اپنے چہرے پر قائم رکھا۔ وہ تکیوں پر ٹیک لگاتے اور اپنی آنکھوں کے گرد سرما لگاتے اور اپنے چہرے کو چمکدار بنانے کے لیے تیل لگاتے۔ اگرچہ انہوں نے اپنی ساری زندگی عیاری اور مکاری کے فن سے گزاری، لیکن وہ اپنے آخری وقت میں وہ بطور حکمران ایک اچھا مسلمان اور زہد و تقویٰ کی تصویر دکھانا چاہتے تھے۔ حضرت معاویہ نے وصیت کی کہ انہیں اس قمیض میں دفن کیا جائے جو ان کے کہنے کے مطابق انہیں اللہ کے نبی علیہ السلام نے خود دی تھی، اور جسے انہوں نے بہت احتیاط سے سنبھال کر اللہ کے نبی علیہ السلام کے ناخنوں کے کچھ تراشوں کے ساتھ رکھی تھی۔ انہوں نے کہا کہ ناخنوں کو کاٹ کر پیس لو اور میرے مرنے کے بعد اسے میری آنکھوں اور منہ پر چھڑک دینا، اس طرح خدا ان سب چیزوں کی برکت سے مجھ پر رحم کرے گا۔ معزز دوستو، آج کی گفتگو کا اختتام ہوا۔ انشاءاللہ کل آپ سے پھر ملاقات کریں گے ایک نئے ذکر اور فکر کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔